بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین اور سامعین بڑھتے ہیں ایک وائس میسج کی جانب یہ مجھے موصول ہوا ہے پتہ نہیں کون سی جگہ ہے لیکن السلام علیکم وائس صاحب میں آپ کا یوٹیوب چینل سبسکرائب کیا ہوا ہے ٹھیک ہے چھچڑے آتے ہیں دور سے اچھا منہ سے بدبو اور کیا ہے بیچ میں دیکھیں نا ایک یہ کوئی کال آ رہی ہے اچھا یہ کال نہیں آنی چاہیے ہاں ڈاکٹر صاحب جو ہے فریش پانی نہیں تھی فریش پانی نہیں پیتی میری جان اس کے بڑے ملٹیپل آپ نے اس کے پرابلمس بتا دیے ایک تو دودھ سے چھچڑے دیٹ مین میسٹائٹس ہے وہ ایم پی کلاکس والا پورا کورس کرا دیں اس کو آپ چونکہ سبسکرائبر ہیں دیکھتے رہتے ہیں پروگرام بھینس میسٹائٹس اور ایم پی کلاکس والا اور کھیر جو میں بتاتا ہوں وہ ضرور اس کو کھلائیں چھ سات دن اور ایم پی کلاس کے 25-25 سی سی کے وہ ٹیکے لگا دیں باقی منہ سے جو پانی ٹپکتا ہے اس کا مطلب ہے اس کی ڈی ورمنگ ہونے والی ہے اور مٹی جو چاٹتی ہے دیٹ مینس کہ اس کی کیلشیم بھی کمی ہے بہت زیادہ تو بہتر ہے اس کی ڈی ورمنگ کریں تھنڈر کے ساتھ کر دیں ڈی ورمنگ کریں رات کو جتنی بھی مقدار میں وہ ہو ریکمینڈیڈ ہے اس کے برابر دودھ ملا کے وہ پلا دیں رات کو جب باندھتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے اس کی جو ڈی ورمنگ ہو جائے گی تو یہ مٹی چاٹنی بھی ختم کر دے گی آہستہ آہستہ یہ سارا کچھ ہوگا پانی ٹپکنا بھی ختم ہوگا اور پھر اس کے بعد یہ ہے کہ اس کو ونڈا دیں تو اس میں جو ڈی سی پی پاؤڈر ہے وہ ضرور ڈالیں یا قومی کیلسی ویٹ کیلشیم کی کمی ہے جس کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے اور اسی لیے اور ڈی ورمنگ اندر ملاپا ہے دوسرا اسی کے لیے وہ جو ہے فریش پانی بھی نہیں پی رہی اب یہ ہے کہ اس کو باقی جو سمیل آتی ہے نارملی تو ایک کیٹوسز ہوتی ہے بیماری جس میں وہ لیکن وہ ڈلیوری کے بعد بھو آتی ہے سمیل آتی ہے ناک سے اور منہ سے کیا وہ سمیل ہے تو وہ تو گلوکوز کی بھی کمی ہوتی ہے تو گلوکوز ایک ڈی ڈرپ ملتی ہے وہ لگوائیں اس کو یا گلوکوز کا ڈبہ لے آئیں اور اس کو پانی میں ملا کر وہ پلائیں اللہ فضل کرے گا یہی ہو سکتا ہے اور جب بھی آئندہ وائس میسج کریں تو آپ پلیز اپنی جگہ کا نام ضرور بتائیں اپنا نام بتائیں فیم اللہ